میری طرف سے تمام پاکستانیوں کو بہت بہت عید مبارک. اللہ تعالیٰ پاکستان کو ہمیشہ سلامت رکھے اور تمام مسلمانوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. پچھلی عید پر میں نے تمام پاکستانیوں سے ریکویسٹ کی تھی کہ ہم اس شعبے سے منسلک اچھے اچھے کام کریں تاکہ پاکستان ترقی کی طرف جائے. اپنے اسٹوڈنٹس کو میں نے خاص ریکویسٹ کی تھی اپنی اسٹڈی میں خاص توجہ دیں اور پاکستان میں رہ کر پاکستان کا نام روشن کریں, کیونکہ جس کنٹری کی یوتھ اسٹرانگ ہے وہ کنٹری اسٹرانگ ہے. ہماری یوتھ اسٹرانگ ہوگی تو ہمارا ان شاء اللہ کنٹری بھی اسٹرانگ ہوگا. الیکشن کا دور ہے اور ووٹ پاکستان کا حق ہے, ہم سب کو ووٹ کاسٹ کرنا چاہیے. اور میری تمام لیڈران سے ریکویسٹ ہے کہ اپنے حلقے سے اچھے اچھے لوگ سلیکٹ کریں, اور ہمارا بھی یہ فرض ہے جو بھی ہمارے علاقے میں اچھا بندہ ہے جو اس ملک کی خدمت کر سکے اس کو ہم ووٹ کاسٹ کریں. درختوں کی ہمیں پاکستان کو بہت سخت ضرورت ہے, اور میں یہ سمجھتا ہوں جو جس کے بس میں ہے ہمیں درخت لگانے چاہیے. میں یقین دلاتا ہوں آپ کو ہمارے ملک سے پولوشن ختم ہو جائے گا, پانی کی جو کمی ہے وہ ختم ہو جائے گی ان شاء اللہ تعالیٰ. ہم سب کی کنٹریبیوشن اس میں بہت زیادہ ضروری ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں آخرت میں اور اس دنیا میں کامیاب فرمائے. پاکستان زندہ باد.